یسوع بھائی نے کہا نا چادر ہمارے مقدر دیکھو زندہ ہیں تو چادریں پہنائی جاتی ہیں اور مر جائیں تو چادر چڑھائی جاتی ہے چادر ہے ہی ہمارے لیے چادر کا بڑا کام ہوتا ہے ہاں جی چادر جو ہے بڑی کام کی ہوتی ہے یہ ہمارے نصیب ہے یہ ہمارے نصیب بھائی کیونکہ نصیب ساڑا تو نصیب جی نہیں ہے نصیب کی تسی بھی آ جاؤ تمہیں چادر دل بھی انشاءاللہ تو ایک کلام میں پڑھوں گا آگے پہ کھڑی شریف